هات ملي لي بس. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. یہ برکت گوٹ فارم سے جنانا غلام فرید، یہ جی آپ کے لئے کیا جی بسری بیتل بکری، ساتھ اس کے خوبصورت شاندار ابلک بکرا ہے جی، تقریباً 15 دنوں کی سوئی ہوئی ہے جی. اور یہ بچہ لے کے ادھر بکری کے آگے کھڑا کر، یہ بچہ چیک کریں جی، یہ بکرا ہے ساتھ، اور یہ بکری ہے جی. ادھر چھوڑا بکری کو آگے لے چل. ادھر لے کے اس پاس گھماؤ، یہ جی چیک کریں ماشاء اللہ، یہ بچہ آ گیا جی. ہاتھ میرے پاس دینا، چیک کریں جی ماشاء اللہ سے فل ایکٹیو ہے بچہ. ابھی آپ کو تھنچڈا دکھا دیتے ہیں جی، ایک منٹ بھائی، یہ جی تھنچڈا دیکھ لیں جی. چھوڑ دے بڑا، چھوڑ دے نیچے. دودھ اچھا ہے بکری کے نیچے، بکرا رچ کے دودھ پی لیتا ہے. بچہ بھی ہے جی ابلک بیتل میں بچہ ہے، سفید آنکھیں ہیں اور فل لمبے کان ہیں بچے کے. 2025 کی قربانی کے لیے شاندار بکرا تیار ہو جائے گا. بکری کی عمر ہے 6 دانت.